دلزر جو شگر فورٹ شگر راجی محل پو جب نو دنیا ٹورس کن کھور بنگت یا وقت پینو اترائل بلتستان اینو تو دیکا برگشس پاں باں تاں سیت جو اور میون دکھ پر ایری کشتی جمشاپ شو سیت لئیر گشا منظر جو دیو شگر امال لائی جو دی جگو ناظرین ادان ایسی دستن تھی منظر کو گائن زبنا دون ادان خما بے سپا کہ شگر فوڈ انجرے پانے بلتستان انو کھور بھی جگہ متپیت آگے نو بھی مہمان کن لو کھور والا جوسائی زرے شگر فوڈ زرے خپلو زرے سلیم فش کھام زرے اور شنگریلا زرے کشر کشر جگو گامی نا جس طرح فرست دی جگو لزرت جو شگر فوڈ شگر فوڈ پھونگ کھر نا جو راجہ کنی یہ کی دورا دنما نے بھی آثار قدیمہ دو گاؤں میں نئے دوسرتا سے لیکن دیر کشا سرسبہ جگہ بھی کنگائی دوکسا نگاہ لگی بیچ سا کی جگہوں ستا نہیں نیوت وانا شیگر سکردو نا تقریبا آدھا گھنٹا چلے جلے نا تھنے جو نئے کورو نا گھنٹا چک جلے دی جگہ بھی تھن بھی وانا دینے رمضانی بھارنگ اور انگریزی سے تاریخ انجن چک جو سترہ جو سترہ مئی 2019 جو دوست کو نہیں بنگائی دن کھور بنگ سکتا وقت کو سان اون سے ینگ ڈیڑھ دو گھنٹے کے قریب جو افطاری لا تو گئے وہ لوگ سے سنگ بین میں یا جگہ میں نہیں تھی نہ اجازت کر جو یہ جو پتہ پا رہے ہیں جو دیکھ